फरमाता है क्यामत और जिंदगी तो मैं हूं, जो ईमान लाता है वो मरे तो भी जिंदा है, और जो कोई जिंदा और उस पर ईमान लाता है वो अब तक कभी ना मरेगा। मैं जानता मेरा मखलूसी देने वाला जिंदा है और आखिर उस दिन को खड़ा होगा और अपनी खाल बाद पहुंचाने के बाद में अपने बिस्तर में खुदा को देखूंगा, जिसमें खुद देखूंगा मेरी आंखें देखेंगी ना कि बेगाना की, ना दुनिया में कुछ लाए ना कुछ ले जा सकते हैं। खुदाओं ने दिया, खुदाओं ने दिया, खुदाओं के नाम बारी को मेरी जवानी में खुदाओं मेरे गांव को याद रखकर खुदा मेरे खाते याद करवा Thank you.
गुजार देश का और इन टाइम पास में खुदा की मोहब्बत हमारे खामोश उसमें है उसको अपना मौत गुजार कर सकती है ना जिंदगी ना पिछले ना कुवते ना बाल भी ना इंफाल की चीजें अगर हम फीसल गुलाम के वास्ते पीते हैं अगर बदल गुलाम के वास्ते बनते हैं पर सब ये बड़े गुलामों के मसीह की बात जुड़ा हुआ सली पाएंगे हमारे गुलाम ने सुनाया हमारे बिना
کہ حیات میں سے چشمہ ہے اور ہم تیرے شکر ادا کرتے ہیں کہ تم نے ہمیں آج کر یہ دن دکھائے زندوں کی زمین پر قائم اور دائم رکھا اور کبھی فراہم ہمیں نہ دیا یہ تیری بے بہا برکتوں کا اے خداوند استعمال رہے غنیمت انسان سے کہ ہم آج تک منع نہیں ہوئے اور سب سے بڑھ کر تو یہ کہ تم نے ہماری شکلوں کو اپنی ہتھیلی پر کھود رکھا ہے مجھے ہمارا کتنا خیال ہے یہ انسانی عقل نہ تو کبھی جان پائی ہے اور نہ ہی کبھی جان پائی ہے پیارے خداوند حاضر ہوتے ہیں آج اس عبادت میں جب ہم اپنے پیارے عزیز انکل جوزف مبشر کو یاد کرتے ہیں اور اس وقت اے خداوند ایک ایسے مرحلے سے گزر رہے ہیں جہاں ہم سب نے کسی نہ کسی دن ضرور گزرنا ہے خداوند ہم اپنے عزیز کی زندگی کا تیری حضوری میں شکر ادا کرتے ہیں کیونکہ تو نے انہیں ہم سب کے درمیان خاص طور سے ان کے خاندان کے درمیان ایک تحفے کے طور پر ادا کیا انکل نے اپنی زندگی کی اچھی کشتی کو کہا ہے اور اے خداوند ہم اس بات پر تیرے شکر ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنے تمام دکھوں سے بھی رہائی پائی ہے اے خداوند جب ہمارے پیارے ہمیں دنیا میں داغِ جدائی دے جاتے ہیں تو ہمارے دل انسانی فکر کرتے تھے احساسات رکھتے ہوئے نہایت غمگین ہوتے ہیں اور ہونا بھی چاہیے کیونکہ ہم نے اپنے پیاروں کے ساتھ ایک اچھا لمحہ گزارا ہوتا ہے لیکن اے خداوند اس حالت میں ہم اپنے پیاروں کو ان کے پورے خاندان کو ان کے تمام عزیزوں کو یاد کرتے ہیں جو دور اور نزدیک سے ہر جہاں جمع ہوئے ہیں خداوند خاندان کی تسلی کے لیے ہم دعا کرتے ہیں کیونکہ اے خداوند ہم اپنا اطمینان کہاں دیں گے ہم تجھ ہی کو رکھتے ہیں کیونکہ کلام ہمیں یہ سکھانا ہے کہ تو اطمینان میں بچتا ہے ایسا اطمینان جو کلام ہمیں سکھانا ہے کہ دنیا نہیں دے سکتی اور اے خداوند جب ہم اس اطمینان کو مانگتے ہیں تو ہم کلام مقدس کی باتوں کو بھی سیکھتے جائیں اور تیرے باتوں کو یاد رکھیں جہاں سب سے پہلے تو تیرے بندے رجوب نے شکر گزاری کی تھی اور یہ کہا تھا خداوند نے دیا خداوند نے لیا اور ہر حال میں خداوند ہی کا نام مبارک ہو بے شک ہمارے پیارے نے اس دنیا میں رہ کر ایک اچھے باپ کا ایک اچھے شوہر کا ایک اچھے دوست کا ایک اچھے بھائی کا ایک اچھے بیٹے کا فرض ادا کیا ہے اور جب بہت مقرر ہوا کہ تو انہیں اپنے پاس بلا لے تو آج ہمارے دل کو یہ سکون اور اطمینان ہونا چاہیے کہ وہ تیری اپنی آرام خواہ میں موجود ہیں اور ایک ایسی آرام کا جہاں ہم سب نے جانا ہے اور خداوند تیرا بندہ یہود کہتا ہے کہ جب تیرا وقت آئے گا تو سب سے پہلے وہ جو مسیح میں سوئے ہیں وہ جی اٹھیں گے اس کے بعد ہم جو باقی ہوں گے وہ خداوند تیرے اس خوبصورت جلال کے منتظر عظیم نظارے دیکھیں گے جس کا وعدہ ہم نے ہم سب سے کیا ہے جب ہم ان باتوں کو سیکھتے اور سنتے ہیں تو واقعی میں تیرے وعدوں کے بارے میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ پیش بیان ہے ہاں جی کے لیے ان کے دونوں بچوں کے لیے تمام پیاروں کے لیے ایک دفعہ پھر ہم تسلی اور اطمینان مانگ رہے ہیں ہمارے خداوند دل سے یہ دعا ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں برسوں سالوں میں تو اس خاندان کو جس طرح ہمیشہ سنبھالتا رہا ہے تو سنبھالے گا اس لیے کہ تو ہمیشہ سے اس بات کو جانتا ہے کہ تیرے بندے نے تیرے خادم نے گھر کی تیرے گھر کی مدد رکھ کر تیرے گھر کی خدمت کی ہے سالوں سے اس سلسلے چلا اور نہ صرف انہوں نے اس خدمت کو سر انجام دیا بلکہ ان کا پورا خاندان تیری کہنی بولی اس چیز کو قائم رکھتا رہا ہے واقعی میں جب تیرے بندے تیری غربت کو محسوس کرتے ہیں تو تو بھی ان کا کام نہیں چھوڑتا ہے واقعی میں آج اس وقت اس عبادت میں تو ہمارے شامل حال ہو اور تدبین کے باقی کرائے جو تیرے گھر سے شروع ہو کر شہر خاموشہ یعنی پاکستان کی طرف جاتے ہیں تو تو بڑا بڑا ہے اور اس آپ کے لیے دعا کرتا ہوں اور اس کے ساتھ تمام کلیسے کے لیے اور بالخصوص میرے اس نزدیک کرانے کے لیے یسوع مسیح ناصر کے نام سے مانگ لیتے ہیں آمین
Yeah.
کے لیے جب وہ کلام دینے کو ہیں تو خداوند تو خداوند ان کی کلام دینے میں بڑی رہنمائی کر مدد کر خداوند خدا اور وہ گہرے بھید وہ گہری باتیں جو خداوند تو اپنے لوگوں سے کلام کرنا چاہتا ہے جو تو اپنے لوگوں کو عزیز خاندان کو تسلی دینا چاہتا ہے اپنے کلام کے وسیلہ سے خداوند وہ خداوند خدا تیرے بندے کے وسیلہ سے خداوند تیرے لوگوں کو ملے یہ سب کچھ مانگتے ہیں تیرے پیارے جلال نام کے وسیلہ سے موت جو ہے یہ جسمانی زندگی کی ایک حقیقت ہے
ریڑھوں کی طرح وہ ہمیں چراتا ہے, وہ ہماری نگہبانی کرتا ہے, ہماری حفاظت کرتا ہے, ہمیں چراگاہوں میں لے جاتا ہے, جہاں سے چشموں کے پاس لے جاتا ہے, جب ہم تھک جاتے ہیں ہماری جان کو بحال کرتا ہے. تیسری آیت کے پہلے حصے تک یہ فزیکل ریالٹیز ہے زندگی کی جس میں خدا ہمارے ساتھ ہے. تیسری آیت کا جو دوسرا حصہ ہے اس سے روحانی زندگی کی کچھ حقیقتیں سامنے آتی ہیں کہ نہ صرف وہ ہمیں جسمانی زندگی دیتا ہے بلکہ وہ ہمیں اپنے نام کی حفاظت صداقت کے علاوہ پر دے سکتا ہے. یہ زندگی کی ایک ایسی حقیقت ہے جو زندگی کو روحانی اور حقیقی معنی دیتی ہے کہ خدا ہماری زندگی کے اندر صداقت پیدا کرتا ہے. یہ صداقت نہیں صرف سچ بولنے تک محدود نہیں ہے بلکہ زندگی کی مقصدیت کو واضح کرتی ہے کہ انسان کی سمجھ, انسان کا رخ, انسان کا ذہن حقیقتوں کی طرف ہو, شراب اور چھوٹی تسلیوں کی طرف اپنا بھاگے. اور جب خداوند ہمیں صداقت کی راہ میں ڈال دیتا ہے تو پھر ہمیں کسی بات کی دہشت اور خوف اور ڈر نہیں ہوتا. اس لیے یہ کہا گیا ہے بلکہ اگر موت کی سایہ کی وادی میں سے میرا گزر ہو میں کسی برداشت سے نہیں کرتا. یہ وہ دہشت اور تھریٹس ہیں جو انسان کو زندگی میں ہر قدم پر ملتی ہیں. جسمانی انسان اپنی دہشتوں سے بہت زیادہ ہو جاتے ہیں لیکن جو روحانی لوگ ہیں, ایماندار ہیں, وہ اپنے ایمان کی جلدی کو, اپنے ایمان کے صبر کو صداقت کی راہ پر اس طور سے جاری رکھتے ہیں گویا خدا کا مسالہ اور لاٹھی ان کی حفاظت کرتا ہے. چرواہے کا مسال جو ہے وہ اس کے مسل کا اور اس کی روحانی زندگی کی روحانی درجے کی علامت ہے, اور اس کی لاٹھی جو ہے وہ جانوروں کو بھگانے کے لیے, دشمن سے حفاظت کے لیے استعمال ہوتی ہے. پانچویں آیت سے جو سلسلہ دوبارہ شروع کیا گیا ہے وہ روحانی زندگی سے بھی ایک قدم آگے کی ہے. تو میرے دشمنوں کے رو برو میرے آگے دسترخوان بچھاتا ہے, بچھاتا رہے گا, اور ایٹرنٹی میں ابدیت میں بھی تو میرے دشمنوں کے سامنے مجھے سرفراز کرے گا. تو میرے سر پر تیل مرا ہے اور میرا پیارا رکھے سکتا ہے. مزو صاحب کی زندگی کے حوالے سے نہیں کر سکتا.
یا ہمیشہ تک سکونت نہیں کر سکتے. آپ ایک گھنٹے کے لیے آئیں گے, دو گھنٹے کے لیے آئیں گے, پھر اپنے کام پہ چلے جائیں گے. ہر وقت کوئی بھی شخص خداوند کے گھر میں سکونت نہیں کرتا, لیکن ابدیت میں آئندہ زندگی میں ہم خدا کو روبرو دیکھتے ہوئے اس کے جلال اور بزرگی میں شامل ہوتے ہیں. یہ بہت بڑا روحانی جسمانی اسکٹولوجیکل مناخرت کے حوالے سے تجربہ ہے. دوستوں کا لوگ ہمارے سامنے یہ تجربہ رکھتا ہے. یہ سب یقیناً صرف اس قسم کے جیتا لوگوں کے لیے نہیں ہے, کیونکہ یہ سب جو ہے بہت بڑا اعتماد ہے ایماندار کی زندگی میں. میں ساری فیملی کو درج کرنا چاہتا ہوں کہ بے شک یہ ڈیتھ جو ہے یہ اس وقت جنگ ڈیتھ ہے, ابھی ان کے جانے کی عمر نہیں تھی, لیکن جسمانی طور پر جب انسان بیمار ہو جاتا ہے, بیماری لگ جاتی ہے, تو پھر اس کا ایک منطقی انجام ضروری ہے. اس کے اندر ہمیں امید کیا ہے, کیا بھروسہ ہے, کس بھروسے کے ساتھ آج ہم اپنی اس عزیز کو روک سکتا ہے. غم بے شک جسمانی طور پر غم تو ہے اور اس سے ہمیں انکار نہیں کرنا چاہیے, لیکن ایک عجیب بھروسہ ہے کہ خداوند غم سے لوگ آنسو پوچھ کر مبارک ہیں وہ جو غم بھی ہے, کیونکہ وہ تسلی پاتے ہیں, نہ صرف پائیں گے بلکہ پاتے ہیں. اور یہ تسلی اس میں ہے کہ یہ موت جو ہے یہ دلا کر اس کا بھی خاتمہ ہوگا. بہت پہلے جنازہ پر میں نے سرمن سنا, جس میں ریچر نے کہا کہ موت انسان کا دشمن ہے. موت انسان کی دشمن ہے کیونکہ وہ تسلیوں کو رکاتی ہے, لیکن تسلی یہ ہے کہ یہ دشمن جو ہے اس کا بھی اپنا ایک انجام ہے. خدا نے اس مسیح میں مردوں میں سے زندہ ہو کر موت کو شکست دی ہوئی ہے, اے موت تیری فتح کا, اور یہ فتح جو ہے اور اس کے زور ہے وہ ایماندار روز روز اس کو چیلنج کر سکتے ہیں. پانچویں حق میں ہے کہ خدا سب چیزوں کو نیا بناتا ہے. یہ دکھ کا ہمارا اس وقت آپ کا تجربہ ہے, یہ اس صورت میں نیا بنایا ہے. یہ چٹکی بنانے کا مسئلہ نہیں ہے کہ شام کو آپ خوش ہو جائیں, ایسی بات نہیں ہے, لیکن بات یہ ہے کہ خدا چیزوں کو نیا بناتا ہے, تو غم کو خوشی کو بدلتا ہے, تسلی کو بدلتا ہے, اور جسمانی حقیقتوں کو روحانی حقیقتوں میں بدل کر ابدی حقیقتوں میں داخل کرتا ہے. چلی آئے الفا اور اومیگا بہت کامیاب بولتے ہیں, اور یہاں اس کی تشریح بھی کی گئی ہے, یعنی ابتدا اور انتہا. اس کو ہم کئی لیولز پر دیکھ سکتے ہیں. خدا یسوع مسیح زمین کی ابتدا ہے, زمین کی انتہا ہے, پورے کریشن آرڈر کی ابتدا ہے, انتہا ہے, لیکن شخصی طور پر وہ ہماری زندگی کی ابتدا اور انتہا بھی ہے, کیونکہ ہم اسی میں جیتے ہیں, اسی میں مرتے ہیں. اور سکون اور فخر کی بات یہ ہے کہ ہم اسی میں مرے ہیں, جیتے تو ہیں لیکن اسی میں مرے ہیں. جب ایماندار اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں تو ان کے چہروں پر خطا کی مسکراہٹ ہوتی ہے, زندہ رہنا میرے لیے مسیح اور مرنا نفع. ایکچولی میں اس آیت پر بولنا چاہتا تھا لیکن آپ نے ٹائم سر چینج کیا, چار بجے کی بجائے 3 بجے میں آتا آپ نے شروع کر دیا. زندہ رہنا میرے لیے مسیح ہے اور مرنا نفع, یہ بات پولس رسول نے اس وقت کہی جب وہ قید کی حالت اور رومی حکومت کی قید میں جانا اس کا مطلب موت ہے, کیونکہ جو رومی سپاہی پکڑ کے لے گیا کسی کو وہ کبھی واپس نہیں آنا.
رہتا ہے زمین پر اور میں مسیح کا ہوں. اور جب میں اس دنیا میں سے گزرتا ہوں چلا جاتا ہوں اس وقت بھی میں مسیح ہوں.
वीडियो बना रहा हूँ, उधर से चले जाएं। Thank you.
Jesus.